अस्सलाम वालेकुम, दिस इज मी फैजा रियाज। प्रोग्राम में आपको खुश आमदीद। वैसे तो हमारी क्रिकेट टीम का वाकई में बेड़ा गर्क हो चुका है, लेकिन वो जो जेल में बैठे हुए हैं ना इमरान खान, वो भी आज ये कह रहे हैं कि उन्होंने तो पूरे का पूरा इसको क्रेडिट जो है वो मोहसिन नकवी को दे दिया। उन्होंने कहा जी ये मोहसिन नकवी जब से आया है, चेयरमैन पीसीबी बना है, इनकी वजह से क्रिकेट खराब हो गया। ना इनको सिलेक्शंस का पता है, ना इनको क्रिकेट का पता है। और अभी आज तो हम बहुत ही बुरे तरीके से मैच हारे हैं पाकिस्तानी टीम, तो हम सिर्फ मेजबानी की हद तक हैं। हमने इनको एंटरटेन करना है, मैच हमने नहीं खेलना है। और मेजबानी में हमने अपनी कुर्सियां चमका दी, स्टेडियम्स बड़े कर दिए, ये लश पश सब कुछ कर दिया, लेकिन हमारी टीम की परफॉर्मेंस उतनी बुरी है। एनीवेज आज इमरान खान से मुलाकात हुई है, उनकी बहन की भी, सलमान अकरम राजा की भी। और सलमान अकरम राजा जब उनसे मुलाकात करने के लिए, आम पार्टी के जो रहनुमा वर्कर्स हैं उनकी जब मुलाकात हुई है बानी पीटीआई से, तो उसमें उन्होंने कहा है कि जिन्होंने 26वीं तरमीम में वोट दिया है उनका फैसला जो है वो बाद में किया जाएगा। और साथ ही साथ उन्होंने ये कहा है कि वो जो राब्ते में नहीं रहे, वो जो गायब हो गए, या वो उन्होंने हमसे कोई कांटेक्ट नहीं किया, तो स्टेप बाय स्टेप फैसले किए जाएंगे। अलबत्ता एक चीज तो क्लियर है कि शेर अफजल मरवत अब पार्टी का हिस्सा नहीं है। सलमान अकरम राजा और उनकी बहन अलीमा खानम की मीडिया टॉक जरा सुने। क्लियर हो गया है कि अली अमीन गंडापुर जो हैं वो कहीं नहीं जा रहे हैं। वजीर आला केपी के फिलहाल के लिए तो वही हैं और वो जिम्मेदारियां अपनी सर अंजाम देते रहेंगे। वैसे ये इतने वकला की टीम और इतना ये सब कुछ, और उसके बावजूद भी ये लोग जो हैं वो अभी तक इमरान खान को बाहर निकालने के लिए कोई एफर्ट्स पुट नहीं कर सके। कोई आज भी दलाइल दिए गए हैं। फिर उसके बाद उन्होंने, इमरान खान ने कहा है कि पार्टी की तरफ से अब चीफ जस्टिस को खत लिखा जाए। पहले आर्मी चीफ को लिखा गया, वजीर आजम को लिखा गया, उन्होंने कहा है कि जी चीफ जस्टिस को भी खत लिखा जाए। ये उन्होंने हिदायत कर दी है। तो यही से प्रोग्राम का आगाज करते हैं। इसार राना साहब, जुल्फिकार राहत साहब मेरे साथ मौजूद है। राहत साहब, अच्छा, पॉलिटिकल खबरों पे आने से पहले, ये इमरान खान को क्यों जेल में सहूलियात नहीं दे रहे, क्या मसला है? मतलब अगर उनको उनके खाने का और उनकी चीजें, वो जैसे कह रहे हैं मीडिया में कि उनको नई सहूलियात उस तरीके से दी जा रही है, उनकी बेगम को भी नहीं दी जा रही है, क्यों? आखिर ये हुकूमत क्यों ऐसा कर रही है? दो तीन खबरें बड़ी ज़रूरी हैं जी आज के दिन की, वो मैं आपके सामने रख देता हूँ इसी से रिलेटेड। एक तो आईनी अदालत के सरबराह ने आज कहा कि जेल से तो कागज़ का एक छोटा सा टुकड़ा भी नहीं निकल सकता, ये खत पे खत कैसे आ रहे हैं? पहली चीज़। दूसरा, अली अमीन गंडापुर साहब का जिक्र हुआ। पीर बगाड़ा साहब को आज उन्होंने मिलना था जी, और वो तशरीफ नहीं लेकर गए। ग्रैंड अलायंस बनना था अपोजिशन का, तो बगाड़ा साहब वहां पे खाना शाना पका के बैठे रहे और उन्होंने कहा जी रात तक तो सारा कुछ ठीक सी, लेकिन पता नहीं बुखार क्यों हो गया है। अली अमीन गंडापुर साहब लास्ट मोमेंट पे नहीं आए और पता नहीं मौसूफ केड़े एजेंडे ते ने। अच्छा, तीसरी चीज, कासम खान सूरी जो डिप्टी स्पीकर हुआ करते थे पीटीआई के, हमारे अच्छे दोस्त कभी होते थे, सूरी साहब ने एक पूरा नैरेटिव डेवलप किया और उसके बाद पूरे पीटीआई के यूट्यूबर्स ने वो नैरेटिव डेवलप किया कि जी इमरान खान साहब बहुत ही बुरी हालत में है, खाना उनका बंद कर दिया गया है, उनके पूरे सेल को लॉक कर दिया गया है, कोई वहां अंदर जा नहीं सकता, कोई आ नहीं सकता। एक शीरा होता है ना मीठा, उससे उनके दरवाजों को मार दिया गया, कीड़े वहां पहुंच गए हैं। और दीवारों के साथ भी वो मीठा वहां छिड़क दिया गया और चीनी छिड़क दी गई है ताकि वहां पे कीड़े आ जाएं और ये हो जाए और वो हो जाए। तो इन हालात के अंदर उनको रखा जा रहा है, खाना घर का नहीं मिल रहा वगैरह वगैरह। ये नैरेटिव पिछले 4 दिन का है। अच्छा, ये तो आज जो नैरेटिव पीटीआई ने खुद बनाया था वो अलीमा खान ने जमीन बोस कर दिया खुद। यानी उनकी हालत ठीक है, उन्होंने कहा कि जी कोई गल ही नहीं। उनसे कैटेगोरिकली सवाल हुआ कि कासिम खान सूरी साहब ये कह रहे हैं कि नहीं नहीं वो तो फिट है, इमरान खान तो बिल्कुल फिट है और सेट है, कोई बात ही नहीं। तो इसका मतलब ये है कि पार्टी के अंदर एक ही वक्त में कई कहानियां, कई किस्से, कई फेक न्यूज और कई पता नहीं दूसरी न्यूज चल रही होती हैं। अच्छा, अफजल मरवत साहब जो है वो अपने एक एजेंडे के ऊपर है, अली अमीन गंडापुर साहब अपने एजेंडे के ऊपर है। तो खत्म हो गया। और ये सारी जो सिचुएशन बन रही है अब, उस सारी सिचुएशन को देखते हुए जो मेरी इतला है वो ये है कि मौसूफ इमरान खान साहब अब संजीदगी से गौर कर रहे हैं कि गवर्नमेंट जो ऑप्शन उनको दे रही है, बार बार क्या खामोश होके अच्छे बच्चों की तरह बाहर आके बैठ जाए, तो उस पे वो अमल कर रहे हैं और संजीदगी के साथ गौर कर रहे हैं कि उसी फार्मूले के तहत वो सुकून से बाहर निकले और सुकून से किसी ठंडी हवा में, ठंडी फिजा में बैठ के वो मौका दें उनको। तो कहा जा रहा है कि 1 साल खामोश रहें। अच्छा। तो वो 6 महीने खामोश रहने तक तो वो मान गए। अब 1 साल तक का मामला है, तो मेरा ख्याल है बाकी 6 महीने जिहड़े ने वो भी
انہوں نے کیا جا رہا ہے کہ پلیز نہیں، آپ بڑی ہو گئی ہے. ہاں سارے لیڈر کہہ رہے ہیں کہ ساڈے کو مزید اسی پھیٹی نہیں کھا سکتے, صحیح ہو تے گیا. وہ بھی من جو تے او دے قریب قریب کم پہنچ گیا. مطلب کہ یہ بقول ان کے کہ 1 سال کے لیے وہ خاموش رہیں گے, پرفضا مقام پر وہ ٹائم گزاریں گے, باقی باتیں انہوں کے بعد میں اور ہوں گی, معاملات پھر طے ہو جائیں گے, قصے کہانیاں طے ہونے کے بعد چھوٹیں گے. کیسز جو بنے ہوئے ہیں وہ ختم ہو جائیں گے, ایسا ہی ہے. مجھے سنجیدگی سے, مجھے تو اس سے آگے کی خبر ہے نا. اچھا ہاں صاحب, جب وہ سنجیدگی سے سوچ رہے تھے نا تو زمین پہ ایسے لیکے لگا رہے تھے وہ سوچتے ہوئے, اچانک انہوں نے دیکھا تو ایک بندہ انہیں غور سے دیکھ رہا تھا, تو ان کا ذوالفقار رہا تو کتنے تو اسے اس طرح پتا چلا کہ وہ معاملات بہتر. آج سمجھ آئی تاڑے کو اندر دیا خبریں ہوندی ہیں, رات ان کو پتا ہے میں بھی ادھر سے ہو کے آیا. ہاں جی, دیوار سین پہ بڑا اس اچھا پر- تھا کہ انہیں ایک دم خان صاحب نے چوک کے دیکھا تو ایک بندہ ان کی طرف دیکھ رہا تھا, تو ان کا ذوالفقار رہا تو کتنے, تو ان کا تسی سنجیدگی نہ سوچ رہے سو, میں تانوں دیکھ رہا سا. اچھا میں اب تصدیق آئیے, کرنے گیا کہ سوچ بھی رہے ہیں کہ اچھا نہیں. دوسری چیز یہ میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ کتنی اتھینٹک ہے کہ جی انہوں نے تو طے کر لیا 6 مہینے 6 مہینے خاموش خاموش رہیں رہیں گے. وہ یہی کرنا ہوتا تو 2 سال کی فی کاٹتا, وہ 2 سال تکلیفیں اٹھاتا, 2 سال جیل کے اندر اتنی اذیتیں برداشت کرتا یار. اگر انہیں یہ کرنا ہوتا اپنے بھانجے کو سزا دلواتا, اپنی بہنوں کو پرچے کرواتا, اپنی بیوی کو اندر کرواتا. اگر اس نے یہی کرنا ہوتا تو یہ تو رانا ثناء اللہ کہہ رہے ہیں, ہم کب سے کہہ رہے ہیں انہیں, وہ نہیں مانتا. اور بڑی حلقوں سے جو اس کو آفر آتی ہے وہ نہیں مانتا. تو عمران خان ایک بات یاد رکھیے گا, اس کا اب سارا نیریٹو اس بات کے اوپر ہے کہ وہ کہیں پہ بھی تھوڑا سا کمپرومائز نہ کرے, نہیں تو یہ سب کچھ ختم ہو جائے گا. اور موجودہ حالات میں بات یاد رکھیے گا, موجودہ حالات میں اسٹیبلشمنٹ کا جو میں رویہ دیکھ رہا ہوں, اس کے بعد میں آپ کو یہ کہہ سکتا ہوں کہ عمران خان کے لیے 0 ٹالرنس ہے اس نظام کے اندر. عمران خان کو -0% بھی کوئی ریلیف نہیں مل سکتا اس نظام میں, ٹھیک ہے. اور یہ جو اچانک آپ دیکھ رہے ہیں میلے ٹھیلے اور اخبارات میں اشتہار, اور یہ صرف اس بات کا ہے کہ مٹی پاؤ تو روٹی کھاؤ, ٹھیک ہے جی, حالات بہت اچھے ہو گئے اور یوں ہو گیا اور یوں ہو گیا, یہ سارے اس طرف ہیں کہ اب وہ نیریٹو عمران خان کا جو عوام میں بہت زیادہ تھا نا, اسے ختم کیا جائے کہ نہیں جی کوئی بھوکے نہیں مار رہے, کچھ نہیں ہو رہا, حالات بڑے بہتری کی طرف جا رہے ہیں. اور ایک چیز اور بس سن لیجئے کہ پاکستانی کرکٹ ٹیم کا بھی حل نکال لیا گیا ہے, اور اب آج کے میچ کی بات نہیں کریں. نہیں سن لینا, آپ پاکستانی ٹیم کو ایک پلیئر ایسا بیٹسمین مل گیا, میں سمجھتا ہوں کہ وہ پاکستان کو کرائسس سے نکال سکتا ہے, اور اس کے اندر اللہ نے بیٹنگ کی بڑی صلاحیت دی ہے. کون؟ مریم صاحبہ, جو ان کا اشتہار چل رہا ہے, جس میں وہ آ کے چھکا مارتی ہیں تو بوہے باریاں تے نالے کندہ ٹپ کے وہ گیند جو ہے کھیتوں میں گر جاتا ہے, گراؤنڈ شہر ٹپ کے وہاں گر جاتا ہے. پھر کبھی وہ چھکا مارتی ہیں تو کوئی بندہ کام کر رہے ہیں, کہتا ہے گیند کنے سٹی, اور جو 5ویں محلے چ میچ ہو رہا ہے اتوں چھکا ماریا. یعنی آپ دیکھیں کہ آپ قابلیت ہے, ذہنی طور پہ عمران خان کے کرزمے سے باہر نہیں جا رہے. کرکٹ میں ہی اپنے آپ کو بتانا ہے کہ بھئی ہم کرکٹ میں بھی چھکے مار سکتے ہیں. یعنی آپ متاثرین کا اندازہ کریں, ایسا بندہ جو جیل میں بیٹھ کے آپ کے حاضر سروس کا وزیر اعلیٰ کو اس سطح پہ متاثر کر سکتا ہے کہ وہ اپنا کمرشل بھی اسی کے مطابق بنا رہی ہے, وہ کمپرومائز کرے وہ انہوں نے چیمپئنز ٹرافی کے لیے کیا, آپ کہاں کنیکشن کدھر جوڑے ہیں, انہوں نے چیمپئنز ٹرافی کے لیے کیا ہے کہ ہار جائیں, یہ کمرشل دیکھ کے ہم تو نکل گئے نا. اچھا یہ کمرشل اسی لیے بنایا کہ ہم نکل گئے, وہ تو کچھ پرفارم نہیں کر سکی, ہم ہی کچھ کھلاڑیوں کو سپورٹ کرنے کے بڑی سپورٹ کی تھی, ہم کر دیا گئے سارے, اتنی سپورٹ کے باوجود بھی ہم اتنا برا نہیں کم بیک کر گئے, وہ پاکستانی ٹیم کم بیک کر گئی ہے. اچھا واپس آ گئے, کم بیک کر گئے, واپس آ گئے, واپس آ گئے, یعنی سارے نو اگے لایا ہونا. صحیح بات ہے. اچھا یہ بتائیں کہ آج جب یہ دلائل دیے گئے ہیں پی ٹی آئی کی جانب سے, اچھا یہ شاہ محمود قریشی اور ان کا نام نکال دیا گیا ہے پرویز الہی کا, اور سارے کا سارا 9 مئی کا مدعا جو ہے وہ عمران خان اور یاسمین راشد اور عالیہ حمزہ ان لوگوں پہ ڈال دیا ہے, یہ کیا باریک چال چلی ہے؟ یہ کافی بریک وارداتیں ہو رہی ہیں, اور پی ٹی آئی کو اینڈ کے اوپر جا کے سمجھ آئے گی, اور بانی پی ٹی آئی کو تو شاید بالکل اینڈ کے اوپر بھی سمجھ نہ آئے, چونکہ ماضی میں اندر جتنے ٹریپ ہوئے, جتنا کچھ ہوا, جو کچھ ہوا, وہ اللہ کے فضل سے انہیں 6 مہینے بعد سمجھ آیا, اور اس کے بعد پچھتانے کے سوا کچھ نہیں رہتا تھا. سارے کے سارے وکلا اب چونکہ فوکس کیے ہوئے ہیں ڈالا جیل کے اوپر, سلمان اکرم راجہ سے لے کے فیصل چوہی صاحب تک, سارے کے سارے ادھر جاتے ہیں, وہاں میڈیا ٹاک کرتے ہیں اور گھر آ جاتے ہیں, ملاقات ہو یا نہ ہو, لیکن حاضری لگ جاتی ہے. پھر وہ کٹنگ بھی رکھ لیتے ہیں اور ویڈیو بھی سنبھال کے رکھ لیتے ہیں, جی دیکھو اسی 3 دن گئے ہیں, اور اوپر سے پیسے بھی لے رہے ہیں سارے.
یعنی جو وکیل 2 لاکھ اللہ سی وہ اللہ دے فضل 2 کروڑ روپے انہوں مل گیا. پیسے بھی لے رہے ہیں, فیم بھی لے رہے ہیں, یوٹیوب سے بھی پیسے کما رہے ہیں, پھر ساتھ ایک ویڈیو یوٹیوب کے اوپر بھی ڈالتے ہیں اور وہاں سے ڈالر بھی لیتے ہیں. اب اعجاز چودھری صاحب, محمود الرشید صاحب اور قریشی صاحب, ان جیسے تمام لوگ, یا پرویز الہی صاحب نے بھی ایک رگڑا کھایا نا پورا, وہاں پہ پی ٹی آئی کا کوئی بندہ جاتا ہی نہیں. تو وہ سارے لوگ بیچارے وہ بھی تھکے ہوئے ہیں, حالانکہ جیل تو وہ بھی کاٹ رہے ہیں. عمر سرفراز چیمے کی بات کر لیں, ان کی شکل آپ دیکھیں, آپ پہچان نہیں سکتے. تو وہ سارے کے سارے لوگ کہہ رہے ہیں کہ یار ساڑھا قصور کی ہے, کوئی ساڑھے بھی آ جاؤ. وہ تو ایک دفعہ آپ کو یاد ہے کہ شاہ محمود قریشی صاحب نے گلہ کیا اس کا کہ بھائی اسی بھی جیل دے بیچا, اسی بھی سزا کٹ رہے ہیں, کوئی ساڑھے بھی چکر لگا. اب یہ میرا خیال ہے کہ وہ لوگ کو اندر سے نا کوئی بریک وارداتیں ہو رہی ہیں. کچھ لوگ آپ کو ایسا نظر آئے گا, کوئی فارورڈ بلاک بنے گا, اور چوری پرویز الہی اور شاہ محمود قریشی اس کا حصہ ہو سکتا ہے. اچھا یہ بتائیں کہ عمران خان کے بشرا بیگم سے ملاقات کیوں نہیں کروا رہے جیل میں؟ جیل مینول کے مطابق تو ہوتی ہے نا میاں بیوی کی ملاقات ہفتے میں 1 دن 2 دن. لگتا ہے کہ ساری گلے میرے پاتی ہیں کہ میں ہی دسا گا. نہیں میں رانا صاحب سے پوچھ رہی ہوں تو انہوں نے کہنا ہے کہ زیادتی ہے, غلط ہے. یہ میں آپ سے موقف کہ بھائی کیوں, وجہ کیا ہے؟ اب آپ کہتے ہیں میں جیل سپرنٹینڈنٹ تھوڑی ہوں. اس میں یہ بات تو ویسے ایسے ہی ہے, لیکن مجھے لگتا یوں ہے ایک اینالسٹ کے طور پہ کہ یہ سارا جو کھیل کھیلا جا رہا ہے, آپ دیکھ ہی رہی ہیں کہ آج اس کی ملاقات ہوگی, آج اس کی نہیں ہوگی. ٹھیک ہے, اس میں کچھ سفارشی ملاقاتیں ہوتی ہیں. کچھ لوگ خود چاہتے ہیں کہ ساڑی ملاقات لمبی کراؤ, ساڑی ملاقات نہ کراؤ. مثلا علی میر گنڈا پور صاحب جیسے لوگ وہ کہتے ہیں ساڑی ذرا لمبا کر دیو, جاواں گے چڑکا کھاواں گے, باہر آواں گے, سمجھ نہیں آ رہے. تو کچھ لوگ ایسے بھی ہیں, کچھ لوگ بڑے ایکسائٹڈ ہوتے ہیں ورکر ٹائپ, وہ کہتے ہیں جی ساڑی ضرور ملاقات ہونی چاہیے. تو ملاقاتوں کے اندر بھی ایک سفارشی پروگرام چل رہا ہے. آپ نام بھیجیں, رانا صاحب اور میں مل کے جا کے نا, تو ہم مل کے آتے ہیں اور رانا صاحب آپ ہی کو مشورہ دے دیں. رانا صاحب دی قیادت جاواں کیسی کوئی مشورہ دے دیں ان کو کہ مطلب کوئی ایسا حل نکالیں کہ وہ باہر نکل آئیں, ورنہ ان کے نام پہ دکانیں چمک رہی ہیں. شاہ محمود قریشی, پرویز الہی صاحب سے ابھی کچھ دن پہلے ملے پی ٹی آئی کے کچھ لوگ جا کے کہ سر آئیں, باہر آئیں, انقلاب کو اندر, چلو انقلاب. میرا کیڑا انقلاب, میرا انقلاب آ گیا, میں نے جتنا آنا تھا میں نے گھر رہنا ہے, جیل میں آ گیا. یہ بڑی مشکل کام ہوتا ہے فضا, جیل میں جیل کاٹنا, 2 سال تک تکلیفیں برداشت کرنا, پھر اپنے اصول پہ کھڑے رہنا, پھر اس میں لرزش نہ آنا, پھر پورا سسٹم آپ کے خلاف ہے, ادارے, جوڈیشری, الیکشن کمیشن, حکومت, سیاستدان, خود ان کی اپنے پارٹی کے لوگ. کون ہے جو عمران خان کے ساتھ کھڑا ہے؟ اگر کوئی کھڑا ہے تو خود اکیلا عمران خان کھڑا ہے. آپ نے پورے ان کی عوام, ورکر, ان کی قربانیاں جو پھینٹی کھاتے رہے ہیں ان کو مائنس کر دیا. عوام اور ورکر کی وجہ سے ہی تو کھڑا ہے, اور کسی اپنے قاسم یا سلیمان کے لیے تو نہیں کھڑا نا, وہ اس قوم کے بچوں کے لیے ہی کھڑا ہے نا. ٹھیک ہے نا, اور وہ کھڑا ہے اور نہیں لرزش آ رہی. تو شاہ محمود قریشی چلے جائیں, وہ پرویز الہی چلے جائیں. پرویز الہی کی ایک بات میں مانوں گا کہ وہ اصولوں پہ کبھی سودا نہیں کرتے, ہمیشہ اصولوں سے ہٹ کے کرتے ہیں. ٹھیک ہے نا, جو بات ان کی خوبی ہے میں وہ مانوں گا. ساری زندگی انہوں نے, آپ تعریف کر رہے ہیں انہوں کی یا بد تعریفی؟ اب یہ آپ نے فیصلہ کرنا ہے. میں تو یہ ذاتی طور پہ یہ سمجھتا ہوں کہ اس ٹائم عمران خان کے ساتھ کوئی کھڑا ہو نہ ہو کوئی فرق نہیں پڑ رہا. اچھا, کیونکہ عمران خان ٹھیک ہے, میں اس کو سلام کرتا ہوں ان کو, انہوں نے, ان کا بیٹا جو ہے ابھی تک گھر سے بھاگا ہوا ہے اور ایک مشکل زندگی گزار رہا ہے, مفروروں کی زندگی گزار رہے ہیں. ٹھیک ہے نا, لیکن اس کے باوجود میں ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں کہ عمران خان کی لڑائی اکیلے کی لڑائی ہے. اچھا, وہ 24 کروڑ لوگوں کے لیے لڑ رہا ہے, ہارے یا جیتے لڑ وہ اکیلے ہی رہے. اچھا یہ بتائیں, جو اتنے وکلا کی ٹیم اور اتنے قابل وکلا جو معاون بھی ہوتے ہیں, سم ٹائم جو نعرے لگا رہے ہیں اتنے بڑے بڑے جیتنے کے بعد, ہاں مطلب وہ اتنے وکیلوں کا کیا ہی کرنا ہے؟ آپ جب شادی ہوتی ہے, دولہا جاتا ہے, کچھ 400 بندے اس کے ساتھ ہوتے ہیں, 10 کلے دولہے نہیں کرنے ہوتے نے, تو ہم کہیں گے 400 بندے تسی پیچھے کی کرن دے ہو. ٹھیک ہے, دولہا صاحب آپ اکیلے جائیں, جا کے کرائیں. تو بھائی کچھ اتمام حجت بھی ہوتی ہیں نا چیزیں. تو وہ وکلا اسی لیے ہیں کہ وہ بھی اسکرین پہ نظر آ جائیں, کوئی پریس کانفرنس کرتے ہوئے اڈیالہ میں روک لیا گیا, آپ وہ انتظار کر رہے.
ताकि उन्होंने भी रोजी रोटी चलती रहे। भाई ये धंधा है, गंदा है पर धंधा है, ऐसे ही चलता है। ये सियासत है ना पाकिस्तान, असल में पाकिस्तान के सिस्टम में चल ही ये रहा है, जो दिखता है वो बिकता है। खैर एनीवेज, मुझे जाना है ब्रेक पर, और ब्रेक के बाद आसिफ अली जरदारी लाहौर में हैं, और लाहौर में उनकी क्या मसरूफियात हैं और वो नून लीग को क्या धचका देने जा रहे हैं, ब्रेक के बाद डिस्कस करते हैं। सदर मुमलिकत पाकिस्तान लाहौर में मौजूद है आसिफ अली जरदारी, अहम मुलाकातें कर रहे हैं। अपने गवर्नर पंजाब से भी उनकी मुलाकात हुई है, उसमें कुछ पार्टी के अमूर और फिर जो नाराज अरकान असम्बली हैं और जो छोड़कर पीपल्स पार्टी चले गए हैं उनको वापस लाने का मिशन भी है। और सबसे इम्पॉर्टेंट बात कि जो पीपल्स पार्टी के वोट पर नून लीग की हुकूमत बनी हुई है, कोई इनका रिटन मुसव्वदा है और उन्होंने कहा कि जो कुछ भी होगा उसके अकॉर्डिंग होगा, ज़बानी जमा खर्च के मुताबिक नहीं है। ये आपने जो वादे किए गए हैं वो वादे पूरे करने हैं। और अब तो जो एक्स्ट्रा मिनिस्ट्रीज हैं, जो हुजूम है काबीना का, उसको बढ़ाने का भी फैसला किया गया है। बहुत से नई मिनिस्ट्रीज बनाई जाएंगी। हमारे वजीर खजाना तो यही कह रहे थे कि डाउन साइजिंग करनी है, राइट साइजिंग करनी है, लेकिन फिलहाल तो हमारी काबीना का हुजूम बढ़ाने पर बड़ा सीरियस गौर किया जा रहा है। शहबाज शरीफ उज़्बेकिस्तान के दौरे पर भी हैं और वहां से भी अच्छी अच्छी खबरें आ रही हैं। राज साहब, आसिफ अली जरदारी का दौरा लाहौर, पार्टी रहनुमाओं से मुलाकातें, कुर्बतें और जो नाराज लोग हैं उनको वापस लाने का मिशन है। बिलावल किधर है? बिलावल साहब तो आपको पता ही है, बाहर है, इंग्लैंड में फिर रहे हैं, और वहाँ पे एक्सपोर्ट को विजिट किया उन्होंने। सनम भुट्टो साहबा और मुराद अली शाह साहब उनके साथ है। और वो यादें ताज़ा करते रहे, जहाँ वो पढ़ते रहे, उनकी वालदा पढ़ती रही। वो तो खैर एक मसरूफियत पे लग गए हैं और हो सकता है काफ़ी देर तक वो बाहर स्टे करें, और इसकी वजूहात कुछ और है। दूसरा जो टॉपिक आप जिसकी तरफ आपने इशारा किया पहले अपने इब्तदाइये में, जरदारी साहब लाहौर आए, बहुत अच्छा होता। हाउस एंड कैटल शो के अंदर जरदारी साहब को भी बुलवा लिया जाता, वफाक की अलामत है, प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान है, लेकिन नहीं बुलवाया गया। कोई लंबा चौड़ा प्रोटोकॉल जो प्रेसिडेंट का किसी सूबे के अंदर जाने पे मिलता है वो भी नजर नहीं आया। गवर्नर हाउस के अंदर कराची में जो ये चैंपियंस ट्रॉफी की सेरेमनी थी, कितना अच्छा प्रोटोकॉल। नहीं, वो तो उनकी अपनी गवर्नमेंट थी ना, वहां पे तो सारे अरेंजमेंट उनके थे। मोहसिन नकवी साहब वहां पे फील्ड के अंदर थे, सारे अरेंजमेंट उनके हाथ में थे। दूसरा ये है कि गवर्नर हाउस के अंदर जो इजलास हुआ वहां पे बहुत ज्यादा गिले शिकवे हुए। हाँ। और जालों ने गिले शिकवों के ढेर लगा दिए। उन्होंने कहा जी कि हमारे हलकों के अंदर काम नहीं हो रहे, और चीन इजला के अंदर तय हुआ था कि हमारी डेवलपमेंट के फंड्स वगैरह वो भी नहीं मिले, कैबिनेट के अंदर नुमाइंदगी भी नहीं मिली, और ये मफाहमत का जो सफर है इसको या तो खत्म कर दें या हमारा हिस्सा तयशुदा फार्मूले के मुताबिक लेके दें। अच्छा। मेरी इतला ये है कि उन्होंने सरदार सलीम हैदर जो गवर्नर पंजाब है उनको कह दिया है कि आप पूरी तरह से इस पर स्टैंड लें, और मैं भी बात करूंगा शहबाज शरीफ साहब से, और इस मामले पे हम कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं करेंगे। और जो रिटर्न मसवदा और फार्मूला है उस पर उन्होंने कहा जी कि 1 इंच भी हम पीछे नहीं हटेंगे, उस पर पूरी तरह से मनवान अमल होना चाहिए। बिल्कुल ठीक हो गया। राना साहब, जरदारी साहब जो हैं, ये फॉर्मूला और बांट, वो तो कहते हैं हम कैबिनेट का हिस्सा नहीं बनेंगे, तो फिर इसके अलावा और क्या फॉर्मूला है? अच्छा, ये जो जरदारी साहब नून लीग से लड़ाई ओपन करने जा रहे हैं ना, इससे मुझे इसकी बात पे यकीन आ रहा है कि गब्बर बाहर आ रहा है। क्योंकि वो बाहर आता है तो फिर ये एक नूरा कुश्ती शुरू करते हैं एक दूसरे से लड़ने का। अदरवाइज ये मिलके साथ दोनों मौजे करते हैं। पुरफिजा मुकाम करेंगे आप 6 महीने के लिए, पुरफिजा मुकाम वही ना सिबी भेजेंगे। अच्छा, वो गरम तरीन मुकाम है वो इनके लिए पुरफिजा ही है। अच्छा, बात ये है कि जरदारी साहब को ये अचानक जो ये ख्याल आया फार्मूले का, पिछले 4 साल से पीडीएम के मजे ले रहे हैं, सदर बन गए, इनका बंदा चेयरमैन सेनेट बन गया, सिंध में इनकी हुकूमत आ गई, अब गिलगित बल्तिस्तान में इनकी हुकूमत आ गई, कश्मीर में भी किसी हद तक ये स्टेक होल्डर हो गए, तब इन्हें फार्मूला क्यों नहीं नजर आया? ये जब लाहौर आते तो अचानक इनके फार्मूले का कड़ाल क्यों पड़ने लगता है? अचानक आके नहीं याद आता, नहीं हमें तो नहीं मिले, तो ये ओ भाई आप मेरी बात, हम शहबाज शरीफ से बात कर, आप 100 दफा कर चुके हैं। एक मेरी बात याद रखिएगा, मरियम उस चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी को अपनी जूती के नोक पे रखती हैं, क्योंकि ये पंजाब उन्होंने जिस तरह हासिल किया है, ये सोलो फाइट से हासिल किया है। इसमें ना उनके चाचे का कोई रोल है, ना जरदारी साहब का कोई रोल है, तो वो इनको क्यों दे दें भाई कोई हिस्सा? आपने तो 10 दफा मुलाकातें कर ली, 10 दफा आपके मीटिंगें हो गई, शहबाज शरीफ साहब बैठ गए जामीन के तौर पे, तो क्या मिल गया आपको?
وہ جن اضلاع کے آپ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں ایڈمنسٹریٹرز ہمارے تحت تو نہیں دے گی مریم انہیں. اچھا ہاں یہ جو مرضی کر لیں. اور پھر دوسری بات یہ ہے یار میں نے پیپلز پارٹی کا نا عروج دیکھا ہے لاہور میں بھٹو صاحب کھمبا کھڑا کرتے تھے تو جیت جاتے تھے. ٹھیک ہے, اب عالم یہ ہے کہ بلاول بھٹو میرا بھانجا یہاں سے آ کے الیکشن لڑا عطا تارڑ صاحب کے مقابلے میں تو دونوں ہی ہار گئے. انہیں دکھ اس بات کا ہے کہ میں بھی ایسا تسی ہر آپ کو جتوا دیا مجھے ہروا دیا. اب ایک سیٹ سے 2 بندے تو براہ راست نہیں جیت سکتے تھے. نہیں اچھا ہے, یہ آپ کے گورنر پنجاب فرما رہے ہیں, میں تو نہیں کہہ رہا پلے سے, گورنر پنجاب کہہ رہے ہیں. تو یہ زرداری صاحب کا ایک مزاحیہ سا I'm sorry بیان ہے, اس سے کچھ نہیں نکلنا. پیپلز پارٹی اس ٹائم نون لیگ سے زیادہ بڑی بینیفیشری ہے. گالیاں ساری نون لیگ کو پڑتی ہیں, بینیفیشری سب سے بڑی پیپلز پارٹی ہے. ٹھیک ہے, اور یہ منافقانہ رویہ ہے پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ کا کہ آج پنجاب میں پیپلز پارٹی ختم ہو گئی. ٹھیک ہو گیا, کیونکہ یہ لوگ یہ چاہتے ہیں کہ قاتل سے دشمنی بھی رکھے اور مقتول کا کیس بھی نہ لڑے. راحت صاحب ویسے صحیح بات ہے, یہ مریم سے حصہ لینے کے لیے یہ سب کچھ کرے کہ پنجاب میں تھوڑا بہت پوشن مطلب ہوتا ہے نا کہ کوئی سیٹلمنٹ ہو جائے, کچھ ہمیں بھی مل جائے, خالی یہ گورنر ہی تو نہیں رہنا اتنے بڑے صوبے میں. دیکھیں جی, کبھی زرداری صاحب پنجاب میں آیا کرتے تھے تو بلاول ہاؤس میں بڑی چیپ ایک ہوا کرتی تھی اور رائے ونڈ میں استقبال ہوا کرتے تھے اور پنجاب کے اندر پتہ چلتا تھا کہ زرداری صاحب نے آج لینڈ کیا. اب بلاول ہاؤس کی بتیاں بھی خاموش ہیں, چپ ہیں, بجھی ہوئی ہیں, اور چونکہ بلاول ہاؤس کی بتیاں جس وجہ سے جلتی تھی وہ باہر بیٹھا ہوا, بل بھی زیادہ آ گیا نا, بل بھی زیادہ آ گیا. اچھا, اب گورنر عثمان صاحب آئے, مریم صاحبہ کی آپ نے بات کی ہے, مریم صاحبہ نے تو نوٹس بھی نہیں لیا کہ وہ لاہور آئے ہوئے یا نہیں آئے ہوئے. میں یہی تو بات کر رہا ہوں کہ رات اتنی بڑی تقریب تھی, صدر پاکستان آئے ہوئے تو ان کو کٹسی میں بلوا لیتے کہ آپ آ جائیں 2 منٹ کے لیے. اور اس یہ جو میلہ لگا ہوا ہے اس سے پیپلز پارٹی کا بھٹو صاحب کا ان کا پوری ہسٹری ایک تاریخ ہے, بڑا تعلق ہے, تو ان کو بلوا لیتے تو زیادہ اچھا ہوتا. اگر بلوایا نہیں, نوٹس نہیں لیا اور ان سے ملاقات نہیں ہوئی تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ مریم صاحب ان کو کہیں گی کہہ لو جی حکم کرو جی ہے فنڈ لے لو تے اے تڑے مطالبات پورے ہو گئے. اچھا, مجھے نہیں لگتا کہ پنجاب کے اندر دال گلے گی پیپلز پارٹی کی. اور الٹیمیٹلی پیپلز پارٹی جس طرح رحمان صاحب نے بات کہی ہے یہ درست ہے کہ وہ مرکز کے اندر اتنے بڑے بینیفیشری ہیں, سندھ کے اندر پوری گورنمنٹ ہے اور جگہ جگہ وہ بینیفیشری ہیں, مختلف عہدے ان کے پاس ہے اور آئینی عہدے ان کے پاس ہیں. ٹھیک ہے, کہ یہ نہیں مزے وہ لے رہے ہیں اور گالیاں گورنمنٹ کھا رہی ہے نون لیگ. تو نون لیگ کہتی ہے کہ بھائی ہم تو گالیاں کھا رہے ہیں, اس کی کاسٹ پے کر رہے ہیں, آپ تو صرف مزے مزے لے رہے ہیں, تو اس لیے سکون کرو, پنجاب جو ساڑا حق ہے, سندھ تاڑا حق ہے. اچھا, یہ پنجاب کے اندر یہ چاہے زرداری اور مریم مطلب نون لیگ اور پیپلز پارٹی کی لڑائی تو ہے, لیکن اصل میں تو بندر بانٹ کہیں اور ہوتی ہے. تو زرداری صاحب کے تو وہاں تعلقات بہت اچھے ہیں. تو لیا نا انہوں نے اس بندر بانٹ میں میجر حصہ ان کا ہے. نہیں پنجاب میں ایک بات یاد رکھیے گا کہ اسٹیبلشمنٹ پچھلے 3-4 دہائیوں سے پیپلز پارٹی کو پنجاب دینے پہ تیار نہیں ہے. اوکے, ٹھیک ہے, ماضی میں جب محترمہ بے نظیر بھٹو نے قومی اسمبلی میں اکثریت حاصل کی تو راتوں رات لاہور میں لگے جاگ پنجابی جاگ تیری پگ نو لگ گیا داغ, اور میاں نواز شریف صاحب اگلے دن صبح الیکشن سارا جیت گئے. آپ اندازہ کر لیں اوور نائٹ کیسے تبدیلی آئی. اچھا, ویسے ہمارے یہاں پر بہت سے لوگوں کے لیے راتیں بڑی وہ ہوتی ہیں, امپورٹنٹ ہوتی ہے, فیصلے ایسے بدلتے ہیں صبح اٹھنے تک. اب آپ سنیں نا, یا آپ راتوں کی بات کر رہے ہیں یا تو شکر دوپہر پپلی دے تھلے میں چھنکائیاں ونگا, یہاں پہ بیٹھ کے یہاں پہ دوپہر کے وقت ہی فیصلے بدل جاتے ہیں, اور رات کا انتظار کون کرتا ہے بھائی. اب تو جہاں موقع ملے وہیں پہ کہنے میں کاروائی ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے, نواز شریف صاحب کا کی خوش قسمتی یہ رہی کہ ہمیشہ سے اسٹیبلشمنٹ اور عدلیہ کی اسٹیبلشمنٹ, پنجابی عدلیہ کی اسٹیبلشمنٹ ہمیشہ نواز شریف کے پیچھے کھڑی ہوئی. ان کی حکومت جاتی تھی بحال ہو جاتی تھی, بی بی کی جاتی تھی تو کہتے تھے وقت گزر گیا. آج تک یہی چکر چلتا آ رہا ہے اور یہی چلے گا. پنجاب جو ہے پیپلز پارٹی کو نہیں ملنے لگا, جیسے مجھے یہ لگتا ہے کہ آئندہ پی ٹی آئی کو بھی ایک عرصہ نہیں ملے گا. سندھ میں بھی تو دیکھیں نا, سندھ میں بھی کوئی اور پارٹی تو نہیں آ رہی نا, یہ ایسے ہی ہے, تم اپنے صوبے میں اپنی حکومت کرتے ہیں اور مل کے قومی حکومت بناتے ہیں اور پھر انجوائے کرتے ہیں سارے کے سارے سیٹلمنٹ. ہائی کورٹ کے اندر ایک خودسوزی کا جو واقعہ پیش آیا ہے, بریک کے بعد ڈسکس کرتے ہیں.
अफसोसनाक वाकया पेश आया है आज हाईकोर्ट के अंदर। एक मल्टीनेशनल कंपनी, कुछ छोटी मोटी कंपनी नहीं, मल्टीनेशनल कंपनी जिसका मुलाजिम जो कि 2016 से अपनी जॉब के लिए फाइट कर रहा है और लेबर कोर्ट से और जो डोमेस्टिक कोर्ट्स हैं उनसे वो मुकदमा जीत गया है और उसके बाद जाके हाई कोर्ट के अंदर इसको चैलेंज किया गया है 2016 से। आज उस मुकदमे की समाअत थी और उसको उन्होंने कोई बहाना बना के, जैसे लेजिट वेज में आप कोई ना कोई बात करके तारीख ले लेते हैं कि तारीख दे दो आगे, 2 महीने बाद की तारीख दे दी है और उसने अंदर खड़े होकर खुद पर पेट्रोल छिड़क कर अदालत में आग लगा लिया खुद को। हमारे निज़ाम इंसाफ की ये सूरत हाल है कि 2016 से 2025 आ गया और अभी तक इसके घर किस तरह सरवाइव करता रहा है, इसकी जॉब के बाद ये क्या करता रहा। राज साहब, व्हाट्स योर कमेंट ऑन इट? मैं इससे ज्यादा कुछ नहीं कह सकती हमारे निज़ाम इंसाफ पे। जो मनाजर आज कैमरे की आंख ने दिखाए पूरी दुनिया को, यकीन करें कि वो इतने शर्मनाक हैं कि आज वो एक जिस्म नहीं चल रहा था, बल्कि ये जो बदबूदार निज़ाम इंसाफ है वो उसको आग लगी हुई थी। और बदकिस्मती ये देखें कि चीफ जस्टिस ने फौरी तौर पे नोटिस ले लिया और आईजी साहब को कहा कि पेट्रोल हाई कोर्ट के हाथे में अंदर कैसे आ गया। ये नोटिस नहीं लिया कि भाई ये बंदा पिछले इतने सालों से जलील क्यों हो रहा है। यानी 2016 में केस होता है और वो जीत जाता है, 2019 में अपील होती है उसके खिलाफ, लेबर कोर्ट में वो डिसमिस हो जाती है और ये एक मल्टीनेशनल कंपनी है शेखुपुरा रोड के ऊपर जो आगे 2020 में ये हाई कोर्ट में चली जाती है और अब 2025 है और शजात हुसैन साहब जस्टिस उनकी कोर्ट है और 8 अप्रैल की उसको तारीख दे दी गई है। अब वो बेबसी की तस्वीर बन के बेचारा वहां पे ना वो वकील कर सकता। एक मजदूर की कहानी है ये कहानी किसी अरबपति इशराफिया की किसी उसकी नहीं है कि जो जाए और जैसे वो कहते हैं ना मकड़ी के वो जाले उसको की तरह इंसाफ मिल जाए, उस सबको लपेटता हुआ और सबको बलडोज करता हुआ इंसाफ जेब में डाले और गुजर जाए, निकल जाए या इंसाफ उसके घर पहुंचे। वो एक मजदूर है और इस मजदूर ने आज पूरी दुनिया के अंदर हमारे निज़ाम इंसाफ के ऊपर एक पूरा सवालिया निशान लगा दिया है। और आज के दिन जस्टिस शहजाद साहब थे एक चीफ जस्टिस लाहौर में, उनकी बेटी ने इस्लामाबाद में 2 लोगों को रात को, जो FIR के मुताबिक यह है कि नशे की हालत में थी, एक फार्म हाउस से निकल रही थी और उसने 2 लोगों को रोन डाला था अपनी लग्जरी गाड़ी के नीचे। आज के दिन में वो बरी हुई है और आज के दिन में ये मजदूर बेचारा आग लगा के हाई कोर्ट के हाथे के अंदर ये एहतजाज कर रहा है और पूरी दुनिया को बता रहा है कि ये इंसाफ का आलम है पाकिस्तान के अंदर। राना साहब, ये जो मल्टीनेशनल कंपनीज होती हैं इनके लिए इनकी तो पूरी एक लीगल टीम होती होगी ना, जिनको ये मंथली भारी भरकम फीस देते होंगे और वो कहते होंगे कि देखें आपका केस जो है वो हम हैंडल कर रहे हैं और हम डिले कर रहे हैं और हम ये कर। उस बेचारे ने हाई कोर्ट तक पहुंचने के लिए पता नहीं कैसे वकील करके कैसे क्या क्या बेचा होगा बेचारे, कैसे इकट्ठा, और 2016 से। फैज ने की एक नज़म करने 2 एक बंद है, वो कहते हैं पुकारता रहा बेआसरा यतीम लहू, किसी को बहरे समात न वक्त था न दिमाग, न मुद्दई न शहादत हिसाब पाक हुआ, ये खून खाक नशीना था रिस्क खाक हुआ। भाई ये तो कीड़े मकोड़े हशातुल अर्ज है ना, इनकी क्या औकात है? इनके लिए कोई इतवार कोई अदालत खुल सकती है, इनके लिए रात 12 बजे अदालत खुल सकती है, इनके लिए 50 रुपए के स्टाम्प के ऊपर मुल्क से बाहर जाने की फैसिलिटी मिल सकती है, इनके लिए किसी एक के जरा से जख्म के ऊपर अतर मिनल्ला साहब के रिमार्क्स आ सकते हैं कि अगर इमरान खान नवाजी को कुछ हुआ तो कौन जिम्मेदार होगा, क्योंकि भाई ये मुल्क इनका ही है ना, इन बिचारों का क्या है, ये मर जाएगा। किसी ने सोचा कि 8 साल से वो अपने जुल्फकार राहत अपने हकूक की जंग लड़ रहा है, ठीक है, 8 साल से उसके घर में चूल्हा जला नहीं जला, उसके बच्चों ने रोटी खाई नहीं खाई, किसी को नहीं पता। ये याद रखना जुल्फकार राहत कि ये जो उसने आग लगाई है ना, ये उसने खुद को नहीं लगाई, ये उसने अदलिया के मकरू निजाम को आग लगाई है। वो मकरू निजाम जिसमें गरीब के लिए कोई सुनवाई नहीं है, वो मकरू निजाम जिसमें गरीब के लिए इंसाफ नामी कोई चीज नहीं है, वो मकरू निजाम जो ताकतवरों के आगे हाथ बांध के खड़ा होता है, वो मकरू निजाम जो 27वीं तरमीम के छत के नीचे खड़े होकर मराद लेता है और खुद को कहते हैं हम बहुत बड़े इंसाफ पसंद है।
یہ خون چلا گیا، ضائع ہو گیا. اب مجھے نہیں پتا وہ زندہ ہے یا نہیں ہے. زندہ درگور ہو گیا نا. اگر وہ بچ بھی جائے گا اس کے گھر والوں کو روٹی تو نہیں مل سکتی. اس کے گھر کی جو چھت ہے اس کی بیوی کے سر سے کوئی چھینی جائے گی. اس کے بچے جو یتیم ہوں گے، اس کا باپ، اس کی ماں جو اس کو مس کرے گا، کون جزا دے؟ لیکن ایک بات یاد رکھنا، میرا یہ اللہ پہ یقین ہے، میرا روز آخرت پہ یقین ہے، قیامت والے دن یہ زمینی بادشاہ نہ ان کو کوئی 26ویں ترمیم بچائے گی، نہ انہیں کوئی چیف جسٹس بچائے گا، نہ انہیں کوئی طاقتور بچائے گا. انہیں اللہ کے ہاں اس کٹہرے میں جواب دینا ہوگا جہاں معافی نہیں ملے گی انہیں، چاہے کوئی کچھ بھی کر لیے. لیکن افسوس کی بات ہے، ٹھیک ہے رانا صاحب آپ کے جذبات آپ کہہ ٹھیک رہے ہیں، لیکن بڑا افسوس ہوتا ہے کہ جب ایک غریب شخص اگر انصاف لینے کے لیے جاتا ہے، جو قاضی کی سیٹ پر بیٹھا ہوتا ہے اس کا کام ہی کیا ہے؟ اگر وہی منافق ہو جائے اور وہی نہ انصاف دے سکے، اور کتنا ہی آسان ہے تاریخ پہ تاریخ لینا ہمارے نظام کے یہ اندر. بہت ہی بدقسمتی آپ رجسٹرار کو دو پیسے، کتنے چھٹیاں کرتے ہیں، کتنی ان کی امارات ہیں، یہ ریٹائرمنٹ کے بعد بھی کتنے پیسے لیتے ہیں، بجلی کے بلوں سے لے کے باقی بہت ساری چیزیں ایسی ہیں. لیکن افسوس مجھے یہ ہوا، آج میں بار بار اس پہ سوچتا رہا کہ فوری نوٹس لے لیا چیف جسٹس. نوٹس کس چیز کا لیا جی؟ پیٹرول اندر کیسے آیا؟ یہ نہیں انسانی لیا جان کا نہیں. کہ جج صاحب کو نوٹس کرتی، جج صاحب کو بلواتی کہ 5 سال اس میں سے کیا نکال رہے ہیں کیس سے آپ. یہ تو سمری ٹرائل تھے، 1 گھنٹے کا فیصلہ تھا. 5 سال آپ نے رول کے رکھ دیا اس کو، تباہ برباد ہو گیا اس کا خاندان. کہنے کو رانا صاحب یہ باتیں ہم بہت ساری کہتے ہیں، ہم اٹھ کے چلے جاتے ہیں. آپ نے کہا یہ نظام انصاف کو آگ لگی ہے. یہ نظام انصاف تو اسی جگہ اپنی رونق کے ساتھ کھڑا ہے. اس کا 70% اس کا جسم جل گیا ہے. یہ نظام انصاف تو کل پھر کسی کا استحصال کرے گا اسی طرح کہ اس کو کچھ نہیں ہوگا. اس نظام کو دیکھیں کہ وہ جو طاقتور لوگ ہیں اس کے مخالف کھڑے ہوئے، وہ 8 سال سے اس کو مختلف عدالتوں میں گھسیٹتے پھر رہے ہیں. اسے لیبر کورٹ سے اس کے حق میں آیا، NRC سے اس کے حق میں آیا، لیکن مجال ہے کہ ہم ان سے جیت سکیں. یہی حال 24 کروڑ پاکستانیوں کا ہے کہ آپ نے ہمیں انصاف کے نام پہ ہمارے سر پہ وہ لوگ بٹھا دیے جن کے قریب سے بھی انصاف نہیں گزرا ہوتا. رانا صاحب دیکھیں، نیسلے جیسا ادارہ ہے، اس کی کتنی لیگل ٹیم ہوگی، ان کے لیے مشکل ہوگا. انہوں نے بھاری بھرکم فیسیں دی ہوئی ہیں، اور پھر یہاں پر ثابت کر دیا نا کہ ایک مزدور کی اوقات کیا ہے، اور وہ جاب کر رہا ہے اور اتنی ملٹی نیشنل کمپنی کو چیلنج کر رہا ہے کہ مجھے کیوں نکالا آپ نے جاب سے. محسن نقوی کسی بات پہ وہ نہیں کر سکے نا ہارنے کے بعد. ہمارے عدلیہ میں اس نے بڑا اچھا جملہ کہا کہ انہوں نے نوٹس صرف اس بات کا لیا کہ پیٹرول کیسے پہنچی. ان کے لیے زندگی کی کوئی اہمیت نہیں ہے. بالکل ٹھیک ہو گیا، مطلب اس نے زندگی کی اہمیت نہیں ہے، اور اس نے اپنے آپ کو پتہ نہیں اس آگ لگانے سے پہلے اس پہ کیا کیا قیامتیں گزری ہوں گی، جو اینڈ اس نے مرنا آسان سمجھا ایسے زندگی سے. پروگرام سے اتنا ہی، اللہ حافظ.